अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं उज़मा खान रूमी और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सलीम बुखारी शो। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अहम रहनुमा उस्मान डार ने सियासत और पार्टी दोनों को छोड़ने का ऐलान किया। कल एक इंटरव्यू दिया उन्होंने और उसमें बड़े तहलका खेज़ इंकशाफात किए गए। जिस अंदाज से वो मंजर आम पर आए और जिस किस्म के बयानात दिए उस पर हम डिस्कस करेंगे। साथ ही हम बात करेंगे मरियम नवाज़ साहिबा की तरफ से एक मरतबा फिर से ये कहा जा रहा है कि 21 अक्टूबर को नवाज़ शरीफ की वापसी जो है वो यकीनी है और पाकिस्तान की खुशहाली भी यकीनी है। इन बयानात में क्या है इसकी तह तक पहुंचेंगे। साथ ही साथ वर्ल्ड कप मैचेस शुरू हो चुके हैं और अब के बार जो भारतीय मीडिया है वो ये दावा करता हुआ दिखाई दे रहा है कि अहमदाबाद में पाकिस्तानी टीम पर दहशतगर्द हमले का खदशा है और पाकिस्तान ने सिक्योरिटी का भी मुतालिबा कर दिया। इस पर बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम बुखारी साहब। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं? मैं ठीक ठाक बुखारी साहब। बुखारी साहब, जिस अंदाज से कल हमने देखा कि उस्मान डार साहब जो हैं वो मंजर आम पर आए और जिस किस्म के बयानात दिए उस पर आप क्या कहेंगे? देखिए, पहली बात तो ये है कि ये पहले शख्स नहीं है जिन्होंने इस तरह के बयानात दिए हैं। पहले भी हमने एक दो वाक़यात देख लिए हैं और मज़ीद हमें इंतज़ार करना चाहिए। बहुत और नए चेहरे जो हैं वो आएंगे। कल हमने सुना था कि सदाकत अब्बासी साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाले हैं। आज हम सुन रहे हैं कि फरहत हबीब साहब भी तुले बैठे हैं इसके ऊपर। अच्छा, मतलब दो और प्रेस कॉन्फ्रेंसेस का इंतज़ार करें। गिरेंगे इसी तरह से। देखिए, एक अजीबोगरीब किस्म का कुदरती इंसाफ कह लीजिए, आपको नेचुरल जस्टिस है ये, या मुकाफ़ात अमल है, या ये क्या है? कल आपने अपनी पार्टी बनाई थी 2018 के इलेक्शन के लिए, तो इसी तरह लोग उड़ के आए थे, दूसरी पार्टियों से छोड़ के आए थे, तो आपको इलेक्शन में विक्ट्री अरेंज करके दी गई बाकायदा बना के। और अब अनफॉर्चुनेटली वो सारे तो उड़ गए हैं ऑलरेडी। जो इस तरह उड़ के आए थे वो तो जा चुके अपने अपने घोंसलों में बैठ गए हैं और दो बड़े धड़े इसमें से तख्लीक पा चुके हैं। एक की क़यादत जो है परवेज़ खटक साहब कर रहे हैं और दूसरे की क़यादत अलीम खान साहब और जहांगीर तरीन साहब कर रहे हैं। और जिन्होंने पास में प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की थी उन्होंने भी सियासत छोड़ने से भी कई ऐसे थे जिन्होंने सियासत छोड़ने का भी ऐलान किया था, लेकिन दूसरी पार्टी में चंद दिन बाद ही नजर आना शुरू हो गए। एक साथ पार्टी और सियासत दोनों से ही तौबा ताइब की है। कराची के जो मौलवी साहब थे उनकी मिसाल आपके सामने और बहुत सारी मिसालें हैं और जैसा मैंने कहा कि बहुत सारी मिसालें और आने वाली हैं। एक बड़ी अजीबोगरीब सी ऑब्जर्वेशन है जो मेरे पास मौजूद है, मैं चाहता हूँ लोगों से शेयर की जाए। जी ज़रूर। वो ये है कि कुछ लोगों का ख्याल ये है कि ये जो पीटीआई के लीडर्स थे जो इस तरह से प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रहे हैं और करेंगे, उनमें कुछ लोगों का तो सॉफ्टवेयर तब्दील होता है, लेकिन कुछ ऐसे हैं जिनकी हार्ड डिस्क जो है वो हार्ड ड्राइव जो है वही चेंज होगी इस तरह से। और ये जो अपने डार साहब हैं उनकी मिसाल दी जा सकती है कि ये जो गुफ्तगू कर रहे हैं वो ऐसे लगता है कि पूरी हार्ड ड्राइव जो है वो चेंज होगी। क्यों कह रहा हूँ मैं ये? उन्होंने हमें बताया है कि पहला हदफ जो था वो था आर्मी चीफ की बरतरफी। ये मैं 9 मई के उन सानेहात की बात कर रहा हूँ जिसको बात करते हुए ना हमें फ़ख्र है ना हम उससे कोई मज़ा लेते हैं। वो मैंने सानहा कहा तो आप समझ सकती हैं उससे कि हमारी क्या कैफियत है और कौम की क्या कैफियत होनी चाहिए। दूसरा हदफ वो ये कहते हैं कि फ़ौज में बगावत करवाना था, तकसीम करना फ़ौज को। ये जो है इससे बड़ी घिनौनी साजिश कोई हो नहीं सकती। ये हिंदुस्तान पता नहीं कब से करने की कोशिश कर रहा है। इसमें कुछ गैर मुल्की कुव्वतें भी कर रही हैं, मैं नाम लेना नहीं चाहता, लेकिन मेरा इशारा आप भी समझ गई हैं, हमारे नाज़रीन भी समझ गए हैं। उन्होंने भी कोशिश की थी माजी में, कई दफ़ा हुआ नहीं ये। तीसरा उनका हदफ जो था वो था इक़्तिदार पर कब्ज़ा करना। ये डार साहब कह रहे हैं, मैं नहीं कह रहा हूँ। ये इसका मतलब ये है कि ये भी इलेक्शन के थ्रू नहीं था बल्कि जत्थों के ज़रिए था। और ये जत्थों की सियासत जो है हमारी सियासत में, कौमी सियासत में पीटीआई इसकी ऑथर है, पीटीआई इसकी खालिक है। ये जो कुछ हुआ इसके बारे में बड़े वसूख से कहा जा सकता है कि ये ना पहले कभी हुआ था और हम तवक्को कर रहे हैं कि जिस तरह की मिसाल बनाने की कोशिश की जा रही है उन लोगों के जिनने 9 मई को ये सब कुछ किया था, आज के बाद भी ये दोबारा कभी नहीं होगा, हम तवक्को कर सकते हैं। लेकिन मुझे आसार ऐसे ही लग रहे हैं कि जिस तरीके से ज़ीरो टॉलरेंस की बात हो रही है कि जिन लोगों को पकड़ा था मौके से उनमें से एक को भी अभी तक घर नहीं जाने दिया उन्होंने, तो इससे लगता है ये, हत्ता कि अगर आपको याद हो एक जर्नैल की नवासी के हवाले से बड़ी बातचीत हो रही थी लेकिन वो भी अभी तक जेल में है। Anyway, having said that, बड़ी सिफारिशों के बावजूद भी करेक्ट, हैविंग सेड दैट, एक हमारे दोस्त हैं उन्होंने बड़ा गज़बनाक मैं कहूँगा तज्ज़िया किया सूरत हाल का। उन्होंने कहा कि वो जो खान साहब का जो यू टर्न वायरस है वो पार्टी के जो बाकी मंदा अफराद हैं या रहनुमा हैं उनमें तो ऑलरेडी फैल चुका है
اور آہستہ آہستہ کر کے ایک ایک کو عقل آتی جا رہی ہے. ہیونگ سیڈ دیٹ, کیا یہ توقع کی جا سکتی ہے کہ ان کا جو ووٹر ہے اس کو بھی عقل آئے گی؟ اب یہ آنے والا وقت بتائے گا, پیشین گوئی نہیں کی جا سکتی. لیکن لیڈر جو ہے, جو پارٹی کا سب سے بڑا لیڈر ہو, وہ جیل میں ہو, سزا بھگت رہا ہو, یا سماعت کے مراحل سے گزر رہا ہو, پارٹی لیڈرز چھوڑ کے اپنے اپنے گھونسلوں میں جا گھسے ہوں, کچھ جو باقی رہ گئے ہیں وہ ایک ایک کر کے پریس کانفرنسز کر رہے ہوں یا ٹی وی ٹاک شوز میں آ رہے ہوں, تو باقی کیا بچے گا؟ یہ جو ہے یہ بہت بڑا سوال ہے. جو کلٹ کے فالورز ہوتے ہیں, آپ کو پتہ ہے وہ آسانی سے تبدیل نہیں ہوتے ہیں. ہم نے انٹرنیشنل فینومناز میں بھی دیکھا, انٹرنیشنل بہت ساری مثالیں دی جا سکتی ہیں, لیکن میں آپ کو ایک اچھی بھی ہے وہ مثال. آپ کو یاد ہوگا سیکنڈ ورلڈ وار میں جب جاپان کو شکست ہوئی تھی, تو جاپان کے جو لوگ تھے وہ حیرہ کری ایک ایلیمنٹ ہوتا ہے کہ اگر ان کو آپ یہ کہیں کہ آپ کے شہنشاہ نے ہتھیار پھینک دیے ہیں تو وہ خنجر سے اپنا گلا کاٹ لیتے تھے. ایسے بھی ڈیڈیکیٹڈ لوگ رہے ہیں. تو اینی وے, ہیونگ سیڈ دیٹ, یہ آپ مشورہ دے رہے ہیں یا؟ میں مشورہ نہیں دے رہا, میں آپ کو مثال دے رہا ہوں تاریخ سے, لیکن آپ دیکھ لیں کہ وہ بھی کہاں ہیں. تو تاریخ کے گوشوں میں کہیں کہیں گم ہو جاتے ہیں یہ ایسے. بخاری صاحب, یہ تو پی ٹی آئی کے مستقبل کی بات ہو گئی نا, اس پہ ابھی ہم بعد میں آتے ہیں. لیکن جس طرح سے عثمان ڈار نے کہا کہ جو 9 مئی کی سازش کے کردار بتائے, لیکن ان میں جو جن کا نام لیا مراد سعید کا نام تھا, اعظم سواتی کا نام تھا, پھر ساتھ میں حماد اظہر ہیں ان کا نام تھا, لیکن انہوں نے تو ابھی تک پی ٹی آئی نہیں چھوڑی ہے. دیکھیے ان لوگوں, یہ ہیں کہاں, نظر بھی تو نہیں آ رہے نا. تو نظر تو عثمان ڈار بھی نہیں آ رہے تھے, نظر صداقت عباسی بھی نہیں آ رہے تھے, نظر فرق حبیب بھی نہیں آ رہے ہیں. تو کہاں ہیں یہ مجھے تو نہیں پتا ہے, میں تو نہیں جانتا کہاں ہیں. لیکن جب آئیں گے برسر عام, یعنی لوگوں کے سامنے آئیں گے, تو کیا رویہ اختیار کریں گے, کیا تبدیلی ان میں آئے گی, یہ دیکھنے سے پتہ چلے گا. لیکن جیسا میں نے کہا کہ آثار اچھے نہیں ہیں. خزاں کے پتوں کی طرح سے لوگ جو ہیں وہ ساتھ چھوڑتے جا رہے ہیں اس تناور درخت کا, جس کا نام پی ٹی آئی کا چیف یا خان صاحب کہہ لیں آپ اس وقت, یا میں تو ویسے ان کو جس نام سے یاد کرتا ہوں وہ ہے مہاتما خان. تو مہاتما خان کے ساتھ کی شاخوں سے پتے جس رفتار سے جھڑ رہے ہیں, کافی صورتحال عجیب و غریب ہے. یہ قسم پرسی ہم نے پہلے کسی پارٹی میں نہیں دیکھی ہے. اب آگے جناب, آگے آ جائیے ذرا تھوڑا سا, اس کو آگے چلتے ہیں. جو شعیب شاہین صاحب ہیں, پی ٹی آئی کے وکیل بھی ہیں, اپنے آپ کو پی ٹی آئی کا بہت بڑا لیڈر کہتے ہیں, لیکن پارٹی کے اندر سے اہم لوگ ان کو غدار بھی کہتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا جو وکیل صاحب دوسرے ہیں, انہوں نے کیا ارشاد فرمایا تھا ان کے بارے میں, اور وہ کہتے ہیں تو چلتی گاڑی کے سوار ہیں, کہیں دور دور ان کا نشان نہیں تھا. ہیونگ سیڈ دیٹ, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی عثمان ڈار کا اچانک منظر عام پر آ جانا جو ہے اور ایسا بیان دینا جو ہے, یہ ویسے ہی ہے جیسے اعظم خان صاحب غائب ہوئے تھے اور اس کے بعد پھر انہوں نے 164 کا بیان اپنا جو ہے مجسٹریٹ کے سامنے کروا دیا تھا. یہ اوور سمپلیفیکیشن ہے حقائق کی. اب جہاں تک بات پہنچ گئی ہوئی ہے نا, وہ یہ ہے کہ وہ وعدہ معاف گواہ بن چکے ہوئے ہیں سائفر کیس میں, اور کیس اس کے بعد بہت سنگین صورتحال اختیار کر گیا ہے. اور کچھ لوگوں کا خیال یہ ہے, جو جانتے ہیں قانون کو یا جو سمجھتے ہیں کہ ڈائریکشن اس وقت کیا ہے, ان کا خیال یہ ہے کہ بچنا خان صاحب کا اس میں نہ صرف یہ کہ مشکل ہے, بلکہ وہ تو ناممکن قرار دے رہے ہیں اس کو. چلیے جناب, وہ کہتے ہیں کہ عثمان ڈار صاحب اگر رضاکارانہ بیان دینا چاہتے تھے تو وہ اتنے دن سے غائب کیوں تھے؟ وہی سوال جو ہم نے پہلے پوچھا ہے اور جو بار بار پوچھا جا رہا ہے. اب آ جائیے جناب, صورتحال جو ہے تو بخاری صاحب, یہ جو ان کی والدہ جس قسم کا بیان دے رہی ہیں, وہ خواجہ آصف پہ الزام لگا رہی ہیں, اور جس طرح سے وہ آ کے کہہ رہی ہیں کہ عثمان ڈار نے سیاست چھوڑی ہے, میں نے تو نہیں چھوڑی. دیکھیے گزارش یہ ہے کہ بیٹے نے اپنے خاندان کی خاطر یہ سب کچھ کیا ہے, اور ماں جو ہے وہ اپنے بیٹے کے لیے کچھ بھی کرے گی. تو مجھے نہیں لگتا کہ یہ اتنا بڑا اختلاف یا خلیج دونوں کے بیچ جو ہے وہ زیادہ دیر تک قائم رہے گی. بیٹے کے لیے یا تحریک انصاف کے لیے؟ ماں بیٹے میں پہلے. ابھی تو دونوں اپوزٹ سائڈ پہ کھڑے ہوئے نظر. دیکھیے, میں نے کہا نا آپ سے کہ بیٹا جو ہے وہ ماں کے لیے بہت اہم ہوتا ہے, تو الٹیمیٹلی دیکھنا یہ ہو پرویلز. تو ہم اس وقت اس کو جج نہیں کرتے ہیں, اس کو چھوڑ دیتے ہیں کہ صورتحال کیا ہوگی. آگے آئیے جناب. دھچکے جو ہیں میں جو جی میں عرض کر رہا ہوں وہی جو میں نے کہنا شروع کیا تھا کہ خزاں کے پتوں کی طرح سے لوگ جھڑ رہے ہیں. حافظ آباد میں کافی پینیٹریٹ کیا تھا پی ٹی آئی نے, چاہے وہ جیسا بھی نتیجہ تھا, لیکن فیکٹر مینس کے وہاں سے ان کے 2 MP اور ایک تحصیل ناظم جو ہے وہ الیکٹ ہوئے تھے. انہوں نے نہ صرف یہ کہ طریق انصاف چھوڑنے کا فیصلہ کیا ہے,
بلکہ انہوں نے نون لیگ میں شمولیت اختیار کر لی ہے. یہ بھی میرے خیال سے ایک بہت بڑا جھٹکا ہے. اس سے پہلے کہ ہم پی ٹی آئی کے اس جلسے کی بات کریں جس کی انہوں نے اجازت مانگ لی ہے، میرے خیال سے ان کے ایک وکیل کا بیان جو ہے اس کے اوپر تبصرہ بہت لازمی ہے. پی ٹی آئی کے وکیل جو ہیں وہ فرماتے ہیں کہ چیئرمین پی ٹی آئی کو اڈیالہ جیل منتقلی پر غلطی کا اعتراف کر لیا ہے وکیل صاحب نے، کہ ہم سے غلطی ہو گئی، کیونکہ انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک پٹیشن داخل کی تھی کہ جناب خان صاحب کو عدالتی حکم کے برعکس جو ہے وہ اٹک جیل میں رکھا گیا ہے، ان کو اڈیالہ جیل منتقل کرنے کا حکم دیا جائے. پھر بعد میں سیکنڈ تھاٹ آیا، جیسا کہ ہمیشہ آتا ہے، جس کو آپ یو ٹرن کہہ لیں، سیکنڈ تھاٹ کہہ لیں، سیکنڈ اوپینین کہہ لیں، جو بھی کہہ لیں. وہ پھر انہوں نے کہا جی کہ دیکھیں جی ہمیں تو بتائے بغیر آپ نے ان کو اڈیالہ جیل منتقل کر دیا ہے، ہم تو یہ چاہتے نہیں تھے. چیئرمین پی ٹی آئی کو اٹک سے اڈیالہ منتقل نہیں کرنا چاہیے تھا، یہ بھی وہ ارشاد فرما رہے ہیں. اچھا یہ خیال ابھی انہیں کیوں آ رہا ہے؟ میں عرض کروں اس کی تاریخ ہے پوری ایک نا. آپ کو یاد ہے پی ٹی آئی نے ان بلاک ریزگنیشنز دیے تھے نیشنل اسمبلی سے؟ جی. آپ کو یہ بھی یاد ہے کہ ان کی منظوری میں چونکہ تاخیر ہوئی تھی، اسپیکر نے کہا تھا کہ ہم جو ہے وہ ایک ایک سے تصدیق کر کے کریں گے، تو اس کے لیے پھر تحریک چلائی تھی پی ٹی آئی نے کہ جناب منظور کریں آپ. اس کے بعد اور پھر جب انہوں نے منظور کر لیے، عدالتوں میں بھی گئے تھے کہ جلدی منظور کروائیں، لیکن جب وہ منظور کر لیے تو پھر اس کے بعد تحریک چلی کہ ہمارے وظیفے واپس دے دیں. یہ یو ٹرن انٹو یو ٹرن اوور یو ٹرن ڈیوائیڈڈ بائی یو ٹرن، آپ مجھے بتائیے کہ میں اس کے اوپر اس سے زیادہ اور کیا جو ہے وہ تبصرہ کروں. یہ ایک وائرس ہے یو ٹرن کا، جیسا میں نے پہلے بھی ذکر کیا تھا، اس لیے وہ بیک اینڈ فورتھ جاتے رہتے ہیں. اب آ جائیے جناب جلسہ ہے ہم کے اوپر جس کی میں نے بات کی آپ سے. جی. انہوں نے کہا جی کہ لبرٹی میں ہم نے جلسہ کرنا ہے. ان کا خیال ہے کہ جس طرح خان صاحب جلسے کیا کرتے تھے اسی طرح سے پورا شہر، پوری ڈویژن، آدھا ملک یا پورا ملک امڑ آئے گا. اور لبرٹی چوک تو ان کے مخصوص ایریا تھا جہاں پر یہ مخصوص ایریا ہونے کی ایک خاص وجہ ہے. اس کی 2 انٹری پوائنٹس ہیں. ان 2 انٹری پوائنٹس کو بند کر دیں آپ تو جتنے لوگ وہاں اس وقت موجود ہوتے ہیں وہ سارے کے سارے سٹک ہو جاتے ہیں، اور ان کو یہ پتہ نہیں ہوتا کہ جلسہ کتنی دیر چلے گا، لہٰذا وہ اس کوشش میں کہ جلدی سے نکل جائیں ٹریفک جام کا سبب بنتے ہیں، اور پھر گاڑیوں سے باہر نکل کے کھڑے ہو کے انتظار کرتے ہیں کہ کب یہ راستہ کلیئر ہو. یہ ہم نے ایک دفعہ نہیں بے پناہ دفعہ منظر دیکھا ہے. اگر ان کا پاور شو کرنے کا ارادہ تھا یا وہ چاہتے تھے کہ یہ ثابت کیا جائے کہ کتنی فالوئنگ ابھی ہے، تو کسی گراؤنڈ میں جانا چاہیے تھا ان کو. اقبال پارک جا سکتے تھے یا کہیں بھی کسی بڑی گراؤنڈ میں. اینی وے یہ ان کو اجازت ملتی ہے کہ نہیں، مجھے اس کا پتہ نہیں ہے، لیکن یہ کہ یہ ان کی توقع اگر ہے کہ یہ جلسہ بڑا بھرپور جلسہ ہوگا تو ایسا کچھ ہونے نہیں جا رہا. لوگ ڈرے ہوئے بھی ہیں، لوگ سہمے ہوئے بھی ہیں، یہ اپنی جگہ ہے، لیکن لوگ انکلیئر اور انسرٹن بھی بہت ہیں کہ فیٹ کیا ہونے جا رہی ہے. 9 مئی کے واقعات سے وہ تھوڑا سا دل برداشتہ بھی ہیں. نہیں دل برداشت، میں کہہ رہا ہوں آپ کو میں ایک منظر دکھاتا ہوں کہ جب آپ آئی وش کہ وی ہیڈ ڈسکس اٹ ارلیئر، اور ہم اس کی فوٹیج رکھتے رات کہ ساتھ میں، کہ جب وہ قیدیوں کی وین آتی ہے نا لے کے 9 مئی کے مجرموں کو، تو سڑکوں کے دونوں طرف کھڑے ان کے ماں بہن بھائی جس قسم کی دعائیاں دیتے، چیخو پکار کرتے اور آنسو بہاتے ہیں، مجھے ترس بھی آتا ہے، شرم بھی آتی ہے، اور میں ان کی عقل کا ماتم کرنے کو میرا دل چاہتا ہے کہ بھائی آپ کو کس نے کہا تھا کہ آپ ایروڈرم میں گھس جائیں، پیٹرول بم لے کے جہازوں کو آگ لگا دیں. آپ کور کمانڈر کی وردی لاٹھی کے اوپر لہرائیں اور پھر اس کے بعد جو ہے اس کی اینٹ سے اینٹ بجا دیں. تو بھائی جنہوں نے مشورہ دیا تھا پھر انجام اس کا ویسا ہی ہونا تھا نا، تو وہ انجام تو ہو رہا ہے، لیکن ان کے جو وارثان ہیں ان کی آہو بکا جو ہے اس کے اوپر دل جو ہے منہ میں آتا ہے. اور پھر جو چیئرمین پی ٹی آئی ہیں انہوں نے تو ویسے ہی اپنا ہاتھ اٹھا لیا، انہوں نے کہا یہ تو میرے ساتھ ہاتھ اٹھا لیا تو بہت معمولی لفظ ہے جو آپ نے کہا، بہت رعایت کی آپ نے. انہوں نے ڈسون کیا ان کو، نہ صرف ڈسون کیا بلکہ یہ کہا کہ یہ سارے لوگ ایجنسیوں کے لوگ تھے. میرے خیال سے اس سے بڑا تھپڑ کسی ورکر کے منہ پر نہیں مارا جا سکتا کہ وہ اپنی زندگی داؤ پر لگا کے اپنے لیڈر کا حکم مانے اور بعد میں اس کا لیڈر کہے کہ یہ لیڈر ہی پیچھے ہٹ جائے. رائٹ. مسلم لیگ نون کی جو چیف آرگنائزر ہیں پارٹی کی مریم نواز، انہوں نے ایک مشاورتی اجلاس تھا اقلیتی ونگ کا، اس میں انہوں نے کچھ اہم سٹیٹمنٹس دی ہیں. انہوں نے 21 اکتوبر کو جو نواز شریف کی واپسی ہے اس پر یہ بھی کہا ہے کہ خوشحالی واپس آ رہی ہے، مہنگائی کی بھی بات کی ہے کہ مہنگائی میں کمی آئے گی، پھر اچھے دنوں کے آنے کی بھی بات کی ہے، اور ساتھ ہی یہ بھی کہا ہے کہ اب سیاسی اختلافات بھلا کر ملک
کی ترقی پر فوکس کرنا ہے. بخاری صاحب, مریم نواز کی جو سیاست ہے وہ ہمیشہ مزاحمتی سیاست رہی ہے, اور مریم نواز کراؤڈ پلر بھی اسی اپنے ایک مخصوص انداز کی وجہ سے رہی ہیں, اور جو ایک پارٹی کا ایک دھڑا ہے وہ جو مفاہمتی دھڑا ہے آپ کہہ لیں کہ وہ ان سے اس بات پر نالاں بھی رہتا ہے. تو کیا آج کی یہ جو سٹیٹمنٹ ہے اس سے کیا یہ سمجھا جائے کہ مریم نواز جو ہے وہ اپنے ایک مخصوص انداز سے, مخصوص سٹائل سے ہٹ رہی ہیں؟ جب پرنٹ میڈیا جو ہے وہ اپنے عروج پر تھا تو گلیوں سڑکوں اور چوراہوں میں ایک آواز آیا کرتی تھی, آج کا تازہ اخبار, آج کا تازہ اخبار. یہ جو بات مریم نواز صاحبہ کر رہی ہیں یہ آج کا ان کا تازہ بیانیہ ہے پی ایم ایل این کا, جو اب کبھی گھنٹوں اور کبھی دنوں کے اعتبار سے بدلتا رہتا ہے. اس لیے کہ جب شہباز شریف صاحب جہاز میں نہیں بیٹھے تھے تو بیانیہ یہ تھا کہ جنرلوں اور جنرلز کا احتساب ہونا چاہیے. جب وہ ہیتھرو کے ایئرپورٹ پر اترے تو اس کے بعد سے بیانیہ یہ تھا 2018 کے لوگوں کو ہم معاف کرتے ہیں اور آگے کی طرف دیکھنا چاہیے, لک فارورڈ کرنا چاہیے, جو کہ بری اپروچ نہیں ہے. اسی طریقے سے جو ہارڈ کور کے لوگ تھے یا جس کو کہیں ہاکس تھے پارٹی کے, ان کا بھی بیانیہ بڑا سخت ہے. اس میں خواجہ آصف صاحب ہیں اور بہت سارے لوگ بھی ہیں اس میں. لیکن اب کچھ سینٹی آتی جا رہی ہے. یہ جو آپ نے کہا کہ انہوں نے کہا ہے کہ اب سیاسی اختلاف بھلا کر ملک کی ترقی کو فوکس کرنا ہے. دیٹس اے کلیئر ڈپارچر فرام واٹ مریم نواز اینڈ نواز شریف ور نون فار. آئی ہوپ کہ جس قسم کا ماحول اس وقت ملک میں ہے وہ اسی اپروچ کے ساتھ ہے. مجھے اس میں کوئی خرابی لگتی نہیں ہے, نہ ہمیں کوئی الٹ مشورہ ان کو دینا ہے. آپ آئیے, آپ مین اسٹریم پالیٹکس کا حصہ بنیے اور اپنا کنٹریبیوشن جو ہے وہ کیجیے. کوئی اس کے اوپر کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہے. دوسری بات یہ کہ جو ایک افواہیں پھیلائی جا رہی ہیں اور مختلف قسم کی خبریں بھی سوشل میڈیا کے اوپر بھی جاری کی جا رہی ہیں کہ جو ان کے آنے کے پروگرام میں کوئی تبدیلی ہے, میرے خیال سے جتنا کیٹیگوریکلی عرفان صدیقی صاحب نے اس کی یعنی تردید کی ہے اور جس طریقے سے مریم نواز اور شہباز شریف صاحب کہہ رہے ہیں اور جس طرح کی تیاریاں چل رہی ہیں, مجھے نہیں لگتا کہ اس کے اندر کوئی تبدیلی ہے. بیکاز اٹس اے کویسچن آف ناؤ اور نیور. یا تو اب واپس آئیں گے یا پھر آپ کبھی نہیں آئیں گے. تو میرا خیال یہ ہے, میں آئی ایم آل فار اٹ, کہ وہ آ رہے ہیں اور انہیں آنا چاہیے. ان کی پارٹی بھی, آل از ناٹ ویل ان پی ایم ایل این آئیدر. آپ میری بات کو سمجھیں. ہم پی ٹی آئی کے اوپر تو بہت کرٹیسائز کرتے ہیں, لیکن یہاں بھی صورتحال, کوئی کہتا ہے بڑا بھائی جو ہے وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہے اور چھوٹا بھائی جو ہے وہ ان کے بیچ برج ہے. یہ مختلف قسم کی باتیں ہم سنتے رہتے ہیں. اینی وے, اصل بات یہ ہے کہ جن حالات میں نواز شریف کو اقتدار سے علیحدہ کیا گیا تھا وہ جوڈیشل ایکٹیوزم تھا یا کیا تھا, نام اس کو کچھ بھی دے لیں آپ. ایسی جی آئی ٹی بنائی گئی تھی جس میں پہلی دفعہ سیاستدانوں کے خلاف ایک تفتیش میں آئی ایس آئی اور ایم آئی کے لوگوں کو شامل کیا گیا. اس کے اوپر ایک نگران جج بٹھا دیا بابر احمد نے کہ کہیں دیکھیں کہیں ہماری مرضی کے خلاف نہ کچھ ہو جائے اس میں. تو وہ سارا کچھ جو ہے اس کو ریکال کرنے کی ضرورت اس لیے پیش آ رہی ہے کہ اب قدرت نے ایک موقع اور فراہم کیا ہے نواز شریف کو کہ وہ آئیں اور اپنی اس روایتی سیاست کو تھوڑا سا ماڈیفائی کر کے یا اس کے اوپر تھوڑی سی امپرووائزیشن کے بعد ملک کی ترقی کے لیے, کیونکہ پاکستان کا حال جو ہے معاشی طور پر بھی بہت برا ہے اور سیاسی طور پر بھی آل از ناٹ ویل. یعنی پریزنٹ سینیریو میں اگر دیکھا جائے تو یہ وہ ووٹ کو عزت دو والا جو معاملہ ہے وہ اس ٹائم کے لیے تھا. ہاں, اس کو یہ سمجھ لیں. اور اب جو اب ہے پاکستان کی بقا کی جنگ ہے, اس میں ہر سیاسی پارٹی نے اپنا کنٹریبیوشن دینا ہے. اور چونکہ پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی, یہ دو پارٹیاں ہیں جو کلیم کرتی ہیں کہ ان کے پاس وہ میجورٹی پارٹیز ہیں, ان کے اوپر اور بھی زیادہ ذمہ داری ہے. تو یہ ذمہ داری تو ان کو نبھانی ہوگی. ٹھیک ہو اب آ جائیے جناب, جس طرف آپ بخاری صاحب, جی شہباز شریف صاحب نے کل جو حلقوں کا دورہ کیا ہے, مجھے پتا تھا جو شرارت آپ نے کرنی ہے, میں تیار تھا اس کے لیے ذہنی طور پہ. دیکھیں جی, گزارش یہ ہے کہ اگر کوئی مجھ سے دل سے پوچھے کہ بھائی آپ مجھے یہ بتائیے کہ ان سیاستدانوں نے خاص طور سے پچھلے 5 سال میں عوام کے لیے, اپنے ووٹرز کے لیے, اپنی کانسٹیٹوئنسی کے لیے کیا کیا ہے, تو شرمناک جواب ہے میرے پاس کہ کچھ نہیں کیا کسی نے. جو 4.25 سال تک اقتدار میں رہے انہوں نے 3 کام کیے: لانگ مارچ, احتجاج, دھرنا, اور نفرت پھیلانا اور اپنے علاوہ دوسری تمام سیاسی پارٹیوں کو قرار دینا, ان کو بیکار بے معنی قرار دینا. اس کے سوا انہوں نے کسی کا کوئی کام نہیں کیا ہے. لیکن 16 مہینے بھی کچھ نہیں ہوا. ہم بہت ناانصافی کریں گے, we will be very unfair اگر ہم یہ کہیں گے جی 4.25 سال میں تو کچھ نہیں ہوا تھا. 16 مہینے نے کمال کر دی انہوں نے.
ग्रास रूट लेवल पर वर्कर का वोटर का कोई काम नहीं हुआ। तो ये भी तो कहा जा रहा है ना कि ये पंजाब में तो गवर्नमेंट नहीं थी इनकी, पीएमएलएन की गवर्नमेंट नहीं थी, देखिए जवाब बहुत फेडरल है, में थी। जवाब बहुत है, हम नाम ले ही नहीं रहे, हम तो ये कह रहे हैं कि जो भी बरसर इक़्तिदार था उसने अपने हलके में अपने वोटर का कोई काम नहीं किया। इज दैट फेयर? अच्छा, अब उसका मज़ारा जो है वो हमने कल देखा, यानी शहबाज शरीफ की गाड़ी को उसके अपने हलके में हलकों के दौरा करने के दौरान किसी जगह पे रोक लेना और रोक कर उनसे सवाल और जवाब करना तो अलग बात है, तबर्रा करना मतलब जो ज़बान इस्तेमाल की गई उसको आप किसी तरीके से भी डिसेंट ज़बान नहीं कह सकते। मैं क्रेडिट देना चाहता हूँ शहबाज शरीफ को कि उन्होंने, वो कहते हैं ना कि कितने शीरीं हैं तेरे लब के रकीब, गालियाँ खा के बदमज़ा न हुआ, बजाय इसके कि वो गुस्सा करते, रिएक्ट करते, उन्होंने वहाँ के जो नुमाइंदे हैं उस इलाके के उनको आज अपने दफ्तर में बुलाया, उनसे मुलाकात की और वादा किया उनसे कि आपके ये सारे मसाइल जो हैं ये हल करेंगे। अच्छा, which this is what politics is all about. Politics is not the shnam tarazi. Politics is not hatching intrigues. Politics is not creating hatred among different segments of society. तो अगर इस तरीके से ये अप्रोच हो, अगर you reach out to your voter, ask them what are your problem and resolve them, that is what a politics is. और इस रवैये से भी मुल्क की तरक्की को कोई रोक नहीं सकता। बुखारी साहब, मैंने खुद भी एक सर्वे किया, उसमें हमने बात की कि शख्सियत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है या कारकर्दगी, कि आप शख्सियत को वोट करेंगे या परफॉर्मेंस को वोट करेंगे। तो आप यकीन माने कि 99% जो लोग थे वो अब कारकर्दगी पर बात करते हैं कि किसने उनके हल्के के लिए या मुल्क के लिए, इवन वो हल्के से हटकर वो मुल्क के लिए भी बात करते हैं कि किसी ने मुल्क के लिए भी कुछ किया होगा, तो हम उसको वोट आप करेंगे। इसको बेसिकली इब्तिदा से चलते हैं, लोकल बॉडी इलेक्शंस, वो उसका बुनियादी मकसद ये है कि जो इख्तियार है उसको ग्रास रूट लेवल तक पहुंचाएं और छोटे पैमाने पर छोटी सतह के ऊपर लोगों को नुमाइंदगी का हक मिले। फिर है असेंबलीज, ताकि वो स्ट्रेंथन हो। फिर है प्रोविंशियल असेंबलीज, पहले उसमें लोकल बॉडीज़ हैं, उसमें नाज़म तक पहुंचते हैं आप, फिर उसमें प्रोविंशियल असेंबलीज है और फिर नेशनल असेंबली एंड सेनेट है। ये नर्सरीज़ हैं, ये एकेडमीज़ हैं जहाँ पॉलिटिशियंस पॉलिश होते हैं, लेकिन बुनियादी ऑब्जेक्टिव सबका यही होता है। उन्होंने इसीलिए उनको इलेक्ट करके भेजा होता है कि आपने वहाँ जाके ना सिर्फ ये कि हमारी नुमाइंदगी करनी है बल्कि हमारे मसाइल हल करने हैं। दैट इज़ व्हाट इज़ डेमोक्रेसी ऑल फॉर। इसीलिए उसको कहते हैं ना, डेमोक्रेसी इज़ बाय द पीपल फॉर द पीपल। तो कहने का मतलब ये है कि ये जो कल का रिफ्लेक्शन है जिसका हम जिक्र कर रहे हैं, इस तरह के सवाल बहुत अभी उठेंगे जब इलेक्शन कैंपेन के अंदर ये जाएंगे, कॉर्नर मीटिंग्स में, पब्लिक रैलीज में, तो ये सवाल अभी उठने हैं। दे शुड हैव द गट्स टू फेस इट। उन्होंने कहना है कि सुनो जी साढ़े वास्ते तुसी नहीं कीता। ये तो एक खुश आइंद बात है कि लोग अब सवाल करने लगे हैं, और जिस तरह से करके रिस्पॉन्ड किया है शहबाज शरीफ साहब ने, अगर आइंदा आने वाले दिनों में भी इस तरह से रिस्पॉन्ड करेंगे तो क्या इलेक्शन में ये अपना वो जो वोटर है जिसको ये अपने आप कह लें कि पिछले 4-5 साल में ना पूछने के बायस वो नाराज हो चुका है, क्या उसको रिवाइव कर लेंगे? ये देखिए दो चांसेस हैं। एक तो ये कि रवैया ठीक है जैसा कि हमने पहले कहा, और दूसरी बात यह है कि हम हमेशा से कहते हैं वी बिलीव पार्टी नवाज शरीफ की है, वोटर नवाज शरीफ का है, फॉलोअर्स और वर्कर्स नवाज शरीफ के हैं, लिहाजा ये लिटमस टेस्ट नवाज शरीफ का तो है ही कि वो वापस आ रहे हैं और क़यादत करेंगे, उनके वोट बैंक का भी है। तो वोट बैंक रिस्पॉन्ड टू हिम व्हेन ही इज़ हियर। तो ये भी एक टेस्ट होने जा रहा है विच आई एम श्योर कि इसके लिए वो ज़हनी तौर पर भी तैयार होंगे, उनके पास उनके सवालात के जवाब भी होंगे। थोड़ी सी बात हम कर लेते हैं। नैयर बुखारी साहब जो हैं उनको इलेक्शन के ऊपर डाउट है, वो समझते हैं कि इनको मनूवर किया जा रहा है और वो कहते हैं कि मनमर्जी किसी की हम चलने तो ये मनमर्जी किसकी? ठीक है, अगर मनमर्जी चलती होती, पहले भी आपके खिलाफ फौजी हुकूमतें भी रही हैं, तो सिंध में आपकी मोनोपोली नहीं होती। और अभी भी आपको ये एहसास होना चाहिए कि कोई शख्स अपनी मनमर्जी नहीं कर रहा, सियासी लीडर तो कोई नहीं कर रहे। पावर दैट भी वो तब भी यहीं थी जब आप पिछले 15 साल से 20 साल से वहाँ इक़्तिदार में हैं। तो इसलिए इनकी बात छोड़ दीजिए। एहसन इकबाल साहब जनाब वही बोले हैं, वो कहते हैं कि जी एस्टेब्लिशमेंट जो है उसने अब ऐलान कर दिया हुआ है कि वी आर अपॉलिटिकल, हम सियासत में किसी तरह की मुदाखलत नहीं करेंगे। एंड ही थिंक्स देयर इज नो हार्म इन बिलीविंग देम फॉर अ चेंज। राइट, सो दैट इज गोइंग टू बी अ लिटमस टेस्ट आल्सो। ठीक है, लिटमस टेस्ट होने वाला है ये नवाज शरीफ साहब की वापसी पर।
बुखारी साहब, मैं डायरेक्ट क्वेश्चन की तरफ आऊँगी, वक्त हमारे पास थर्ड सेगमेंट में थोड़ा कम होता है। वर्ल्ड कप मैचेस शुरू हो चुके हैं और जो इंडियन मीडिया है वो इस वक्त रिपोर्ट कर रहा है सिक्योरिटी के मामलात बड़े ख़राब हैं और जो पाकिस्तानी टीम है उसको किसी दहशतगर्दाना हमले का ख़तरा है। तो सिक्योरिटी के मामलात तो बहुत पहले सेटल हो जाते हैं जब ये इस तरह के इवेंट्स ऑर्गेनाइज़ किए जाते हैं, तो और अभी ये हम भी नहीं कह रहे, ये भारतीय मीडिया रिपोर्ट कर रहा है इसको। मेरे ख्याल से आपके सवाल में बहुत सारे सवाल छुपे हुए हैं, मैं कोशिश करता हूँ जल्दी जल्दी उसका जवाब देने की। देखिए, पहली बात तो ये है कि भारत एक ऐसा मुल्क है जो पाकिस्तान को नीचा दिखाने की गर्ज से वर्ल्ड कप जैसे इवेंट को ज़लील व ख़ार करने पर और तबाह करने पर तुला हुआ है। जिन इल्ज़ामात की बात की आपने, जिन ख़तरों की तरफ इशारा आपने किया, हम नहीं कह रहे, वो हिंदुस्तान का अपना मीडिया कह रहा है। इसका मतलब ये है कि वहाँ की हुकूमत या तो मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने में, लोगों को तहफ़्फ़ुज़ देने में, और या फिर वो बीजेपी के गुंडे और आरएसएस के जो मिलिटेंट विंग है उनसे इतने खौफज़दा हैं कि पूरी हुकूमत एक तरह से यरगमाल बनी हुई है। मुझे कोई ये कहने में बाक नहीं है कि वहाँ पर एक तरह का हेजान बरपा है। अब ये ऐसा क्यों है? हमने मुतालबा, पहली बात तो ये कि सबसे ज़्यादा ताख़ीर हुई वर्ल्ड कप के शेड्यूल की अनाउंसमेंट में। ये महीनों पहले जो है वो हो जाता है। हमने बहुत सारे वर्ल्ड कप कवर भी किए हैं, देखे भी हैं, तो उसमें ये होता है कि बहुत देर पहले से उसके शेड्यूल सारा कुछ हो जाता है, क्योंकि वहाँ इंतजामात होने होते हैं, वहाँ लॉ एंड ऑर्डर की सिक्योरिटी के मामलात को देखना होता है। तो एक तो इन्होंने ये मैचेस जो है शेड्यूल जो है बहुत देर से जारी किया। फिर हमने कहा था कि अहमदाबाद में हमारे मैचेस ना रखे जाएँ क्योंकि वहाँ पर बहुत ख़तरा है, लेकिन उन्होंने हमारी एक बात नहीं मानी और सारे मैचेस हमारे वहाँ फिक्स कर दिए। और मैचेस के शेड्यूल में 2 दफ़ा अब ये कौन कर रहा है? अब ये वही जिस तरह मैंने इशारा किया कि वहाँ की जो टेररिस्ट गवर्नमेंट है मोदी की, उसके जो अमित शाह साहब के बेटे हैं जय शाह साहब, वो हैं भारतीय क्रिकेट की जो यानी एशियन क्रिकेट नहीं जो उसकी ऑर्गेनाइजेशन है क्रिकेट की, जिस तरह हमारे यहाँ BCP है, बोर्ड ऑफ क्रिकेट पाकिस्तान, या पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड है, इस तरह से हिंदुस्तान का भी जो है वो इंडियन क्रिकेट बोर्ड है, उसके वो जो हैं ECC और BCC के, और वो पहले उसके थे और अब वो ICC में बैठे हुए हैं और बर्बादी कर रहे हैं वो क्रिकेट की। ऐसी ऐसी गुफ्तगू करते हैं वो कि वो जिसको कहें ना कि उससे स्टिंक आती है, क्योंकि उन्होंने सारे एशिया कप का बेड़ा गर्क कर दिया। लोगों ने नहीं, तमाम यानी जो स्टेक होल्डर थे, यानी जो क्रिकेट टीम थी, उनका खुदा के वास्ते मैचेस यहाँ रखे, बहुत बारिशें होंगी यहाँ पर, इनको यहाँ से शिफ्ट कर दें कोलंबो में। एक उन्होंने मान कर नहीं दी और एशिया कप का बेड़ा गर्क करवा दिया। अब वो इस इंटरनेशनल इवेंट का भी क्रियाक्रम करने पर तुले हुए हैं। एक बात तो ये होगी। दूसरी बात ये है कि जो इस वक्त वहाँ सिचुएशन है, मुझे आप बताइए, एक टीम जिसको ये ख़तरा हो कि इस वक्त किसी वक्त भी यहाँ पर कोई टेररिस्ट अटैक हो सकता है, हमारे रास्ते की रुकावट बन सकती है, बसों पर कोई हमला हो सकता है, वो किस माइंडसेट के साथ मैच खेलेगी? हाउ डू यू एक्सपेक्ट कि वो टीम जो है वो अच्छा परफॉर्म करेगी? हम सिर्फ पाकिस्तान का केस नहीं लड़ रहे हैं, बांग्लादेश की टीम ने भी इन्हीं खदशात का इजहार किया है, अफ़गानिस्तान की टीम ने भी इन्हीं खदशात का इजहार किया। मतलब ये हुआ कि जो मुसलमान ममालिक की टीमें हैं उनको वहाँ थ्रेट है, क्योंकि वहाँ मोदी जैसा टेररिस्ट जो है वो वज़ीर आज़म है, RSS जैसी एक्टिविस्ट मिलिटेंट विंग जो है वो मोनोपलाइज़ करता है पूरी हुकूमत को, और मुसल्लह जत्थे जो हैं, चाहे वो क्रिश्चियंस हों, चाहे वो मुसलमान हों, चाहे वो सिख हों, ये सब कुछ हो रहा है। अब मुझे डर ये है कि वहाँ कोई ना कोई हंगामा करवाया जाएगा और इसका सारा मलबा जो है वो सिखों के ऊपर डाल दिया जाएगा, क्योंकि वो जो मर्डर हुआ था वहाँ पर प्रदीप सिंह का, कॉल का भी हमने जिक्र किया, और जिस तरीके से कनाडा ने एक्सपोज किया है हिंदुस्तान की रॉ को कि वो बराह रास्त इसमें मुलव्वस है, और वहाँ से उनको निकाल भी दिया जो रॉ का वहाँ एहलकार मौजूद था, उसके ऊपर रिएक्ट किया भारत ने अपने तौर पे। पहले तुमने देखा कि मीडिया कह रहा था कि एटम बम से अटैक कर दे कनाडा पे, यानी मोदी तो पागल ठहरा, मोदी की बीजेपी भी पागल ठहरी, वहाँ का मीडिया का भी ये हाल है। लेकिन जब उन्होंने देखा कि 5 आइज़ कंट्रीज़ की तरफ से और कनाडा की तरफ से बड़ी फर्मनेस का मुजाहरा किया जा रहा है, तो वो यप जो है थोड़ी सी बंद हो गई है। अब वो हमने सुना है कि हिंदुस्तान ने कोई 40 के करीब जो कनाडा के डिप्लोमेट्स हैं उनको कहा है कि मुल्क छोड़ दें एक में। खैर वो तो एक अलग बहस है, लेकिन माइंड सेट वहाँ का ये है कि
اپنے جو نفیریس ڈیزائنز ہیں، جو اپنی ہیجمنسٹک پالیسیز ہیں، جو اپنی اسٹیٹ اونڈ ٹیررزم ہے، یعنی ریاستی جبر جس کو آپ کہہ سکتے ہیں، اس کو جاری رکھنے کے لیے وہ کچھ بھی کرنے پر تیار ہے، چاہے ورلڈ کپ کرکٹ کا بیڑا غرق ہو جائے، ورلڈ کپ کے میچز کا بیڑا غرق ہو جائے، انہیں اس کی پرواہ نہیں ہے، انہیں صرف اپنی جو وہ مائنڈ سیٹ ہے اس کی تو امپلیمنٹیشن۔ بخاری صاحب یہ جو مائنڈ سیٹ ہے یہ مودی گورنمنٹ کا ہے، کیونکہ جب ہم لوگوں کی بات کرتے ہیں تو دونوں سائڈ کی جو ہماری گورنمنٹس ہے، چاہے وہ پاکستان کی عوام ہو یا انڈیا کی عوام ہو، بھی جس طرح سے کر کے ہماری جب ٹیم گئی ہے تو جس طرح سے استقبال کیا گیا ہے والہانہ، پھر وہاں پہ جب ہمارے فنکار جاتے ہیں وہاں پر ان کو بہت زیادہ پیار ملتا ہے، تو وہاں کے عوام تو یہ نہیں چاہتے، تو یہ مودی گورنمنٹ جو ہے یا جو حکومتیں آتی ہیں وہاں پر، یہ ان کا ایک خاص مائنڈ سیٹ اس چیز میں ریفلیکٹ کرتا ہے۔ آپ نے بالکل درست کہا کہ جو استقبال پاکستانی ٹیم کا کیا گیا، جس طرح بابر اعظم کے نعرے لگے وہاں پر، یہ سارا کچھ بالکل ٹھیک ہے۔ ہم نے کبھی یہ نہیں کہا کہ پیپل ٹو پیپل جو ہے وہ کلوز کانٹیکٹ نہیں ہونے چاہیے، لیکن بھارت کی طرف سے ہمارے جتنے فنکار وہاں پر اتنے پاپولر تھے، جس میں راحت فتح علی خان جیسے لوگ شامل تھے، ان کو کس طرح وہاں سے نکالا گیا، عاطف اسلم کے ساتھ کیا ہوا، راحت فتح علی خان کے ساتھ کیا ہوا، اور جو ہماری ایکٹریسز جاتی تھی وہ ان کو لینا بند کر دیا، انہوں نے پابندی لگا دی ان کے اوپر۔ تو جیسا میں نے کہا کہ یہ مائنڈ سیٹ ہے، یہ مائنڈ سیٹ تمام تر جو انٹرنیشنل ایونٹس ہیں ان کی بھی تباہی کا باعث بنے گا، اور پیپل ٹو پیپل کے اندر جو ایک خواہش ہے کہ انہیں ایک دوسرے کے قریب آنا چاہیے، یہ مودی صاحب کی چھیڑ ہے، مودی کی جو ٹیررسٹ رجیم ہے یہ ان کے لیے قابل قبول نہیں۔ تو بخاری صاحب یہ جو سکھوں پر ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو سکھس کا پاکستان کے ساتھ تو کوئی اس طرح سے معاملہ نہیں ہے۔ دیکھیے ہم نے تو ان کے لیے کیا نہیں کیا، یہ جو کرتارپور کوریڈور ہے یہ بڑی جگہ سے مخالفت ہوئی تھی اس کی کہ نہ کریں اس کو، لیکن چونکہ یہ گڈ ول جسٹر تھا لہٰذا ہم نے اس کو کیا، اور سکھ جتنے اس سے راضی ہیں، وہ آپ صرف ہندوستان میں بسنے والے سکھ نہیں، انٹرنیشنل دنیا سے جہاں سے سکھ آتے ہیں اور اس راہداری کے ذریعے وہ اپنے مقدس مقامات بڑے تک اچھے جاتے طریقے سے ہیں، ان کا استقبال کیا جاتا ہے۔ یہ میسج بہت سٹرونگ گیا ہے۔ میرے خیال سے حکومتوں کو نفرت کی بجائے نفرت کی بیج کنی کرنی چاہیے، اور بردرہڈ اور فرینڈشپ جو ہے اس کو پروموٹ کرنا چاہیے، دوستی کو پروموٹ کیا جانا چاہیے، کیونکہ انتہا پسندی جو ہے وہ ہمارے خطے میں بہت بڑھ رہی ہے، اور یہ جب ملکوں میں بڑھے گی تو اختلافات جو ہے وہ بڑے انتہا پسندی تک جا سکتے ہیں، بہت ایکسٹریم لیول تک جا سکتے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، پاکستان کی ہمیشہ پائندگی کی دعا کے ساتھ، اللہ حافظ۔